السلام علیکم ایوری ون. آج ہم جس ہومیوپیتھک میڈیسن کا ذکر کریں گے اس کا نام ہے بیسیلینیم. بیسیلینیم کے خاص سمٹم پر بات کریں گے. یہ ہر طرح کی کرونک یعنی پرانی بیماری میں بہت اچھا کام کرتی ہے. یہ ٹی بی کے امراض میں بہت اچھا کام کرتی ہے. ہر کیس میں جہاں بھی تپیدق سے حیرت ناک مشابت رکھتی ہے، تپیدق کے ابتدائی مرحلوں میں یہ دوا مرض کا پورے طور پر قلع کما کر دے گی اور ترقی یافتہ صورتوں میں دوسری دواؤں کے مقابلہ میں زیادہ فائدہ دے گی. اگر ہمیں محسوس ہو کہ شام کو کھانسی آ رہی ہے، یعنی پیشنٹ کو شام کو کھانسی آ رہی ہے اور ساتھ بلغم بھی آ رہی ہے اور ساتھ بخار بھی ہے، جسم ٹوٹ رہا ہے، تکلیف ہے، نکاہت ہے، ساتھ پسینہ بھی آ رہا ہے، تو اس میں بیسیلینیم بہترین میڈیسن ہے. تو یہ بھی دوا بہت اس میں کام کرتی ہے. تو یہ میڈیسن سکن پرابلم میں بھی بہت اچھا کام کرتی ہے. جب خارش ہو رہی ہو، رنگ وارم ہو، ازیما ہو، داد، تو اس میں بھی یہ میڈیسن کو زمایا گیا ہے، بہت اچھا کام کرتی ہے. تو اس میں خاص طور پہ یہ جو نسوڈز ہوتے ہیں ان سے بننے والی جیسے بیسیلینیم دوائی ہے، اس کو خود سے نہ کھائیں، کسی ڈاکٹر سے مشورہ بھی کریں، کیونکہ سم ٹائم اس کی 200 یا 1 پلینسی بھی استعمال کرتے ہیں جو ایوری ویک دینی پڑتی ہے یا 1 منتھ کے بعد دینی پڑتی ہے، اور کبھی اس کو 30 پلینسی صبح دوپہر شام بھی دینا پڑتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ جب آپ کے یہ سمٹمز مل رہے ہیں کہ آپ کو تپیدق ٹی بی کے اثرات موجود ہیں، ساتھ کھانسی ہے، سانس رک رہا ہے، سینے بھی آ رہے ہیں، تو میڈیسن دی جا سکتی ہے. لیکن بہترین مشورہ یہی ہے کہ یہ ڈاکٹر سے مشورے سے اس کی پریگنینسی کو تعین کرنا چاہیے. تو اس طرح سے یہ تھا مختصر سا بیسیلینیم کا جو آج ہم نے ذکر کیا ہے. تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ میڈیسن کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے. اللہ حافظ، فی امان اللہ. ڈاکٹر حکیم سید مجاہد حسین ہومیوپیتھک اور ہربل ریمیڈیز سے تمام پیچیدہ امراض کا شافی علاج، 100% نیچرل، 100% سیف، درست تشخیص اور کامیاب طریقہ علاج، لا علاج مریضوں کے لیے امید کی کرن. ڈاکٹر حکیم سید مجاہد حسین. ہوم ڈلیوری کے لیے کال کیجئے 0346666348، 0335666348، 032066666348. USA 0017034864063.